السلام عليكم ورحمة الله. مرد و عورت کا اسکائپ پر یا انٹرنیٹ پر ایک دوسرے کو، میاں بیوی کا ایک دوسرے کو ننگا دیکھنا یا سیکچول باتیں کرنا، یہ تو جائز ہے، لیکن ایک دوسرے کی خاطر یا ایک دوسرے کو دکھانے کے لیے مشت زنی کرنا یہ جائز نہیں ہے، حرام ہے، ٹھیک ہے؟ اور جہاں تک تعلق ہے اس کا قسم کا، تو قسم اگر پاسٹ کے لیے اس نے کھائی ہے کہ میں نے ایسا کیا ہے یا میں نے ایسا نہیں کیا، اور وہ اپنی قسم میں جھوٹا ہے اور قسم پاسٹ کے بارے میں ہے، تو اس کا کفارہ توبہ ہے، سچی توبہ شرمندگی کے ساتھ. اور اگر قسم جو ہے وہ فیوچر کے لیے ہے کہ میں ایسا کروں گا یا ایسا نہیں کروں گا، تو پھر وہ جیسا اس نے کہا ویسا نہیں کیا، اس کا عکس کیا، اس کا الٹ کیا، تو پھر اس پر کفارہ آئے گا. اور وہ دس الگ الگ مسکینوں کو دو دو وقت کا کھانا کھلانا یا دس الگ الگ مسکینوں کو دو دو وقت کے کھانے کے پیسے دینا ہے.